अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रमज़ान मुबारक की खुसूसी सहर नशियात नेमत रमज़ान में आपका मेज़बान ज़ैर अख्तर हाजिर खिदमत है। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और आज अशराए रहमत की आखिरी सहरी की जानिब बढ़ रहे होंगे, क्योंकि अशराए रहमत हमसे जुदा हो जाएगा और आज हम आखिरी सहरी का आगाज़ कर रहे हैं आपके साथ अशराए रहमत की। फिर कल अशराए मग़फ़िरत में की तरफ हम गामज़न होंगे, रमादवा होंगे। तो नाज़रीन, क्या ही अच्छी बात होती कि रमज़ान मुबारक जब हमें तोहफ़े में दिया जाता है और कहा जाता है कि रमज़ान मुबारक में कि वो सब फ़ज़ाइल और बरक़ात की अगर बात से हटकर एक बात करेंगे तो सबसे बड़ी बात यह है कि रमज़ान मुबारक में कुछ ख़ास किताबों का नुज़ूल हुआ। अगर बात की जाए तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सहीफ़े रमज़ान की पहली रात को नाजिल किए गए। और अगर बात की जाए तौरात की तो तौरात 6 रमज़ान मुबारक को उतारी गई, इंजील 13 रमज़ान मुबारक को नाजिल की गई, ज़बूर 18 रमज़ान मुबारक को नाजिल किया गया। और ख़ास तौर पे जिसको पढ़ने की और जिसको सुनने की, जिस पे अमल करने की सबसे ज़्यादा फजीलत है, पूरे साल उसको पढ़ने का कहा गया है और जिसमें पूरा एक मजमुआ है दीन इस्लाम को बेहतर से बेहतर समझने का, सिखाने का, बताने का, अमल करने का, वो है कुरान मजीद, जिसका नुज़ूल 24 रमज़ान मुबारक को हुआ। तो क्या ही बात है इस रमज़ान मुबारक की और इसकी फ़ज़ाइल की, बरक़ात की, रहमतों की। तो आपको पता है कि हमारे यहाँ रमज़ान मुबारक में जब सहर का आगाज़ होता है अल्लाह ताला के कलाम पाक हमदो सना से होता है, जिसमें नात ख़ां हज़रात भी मौजूद होते हैं, उलमा कराम भी मौजूद होते हैं, सोशल एक्टिविस्ट भी मौजूद होते हैं और आपकी पसंदीदा पर्सनैलिटीज़ शोबिस इंडस्ट्री से भी हमारे पास तशरीफ़ लाते हैं। और ख़ास तौर पे हमारे साथ हमारी ट्रांसमिशन का इस रमज़ान मुबारक में नेमत रमज़ान के सेट पर हिस्सा हैं रिदा इस्हानी। तो आइए रिदा को भी वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रिदा, क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र। आखिरी अशरा, पहला अशरा हमारे से जुदा होने को है और आखिरी उसका आज रोज़ा हम रोज़ा सहर तनावुल करेंगे, स्टार्ट कर रहे हैं। तो कैसा लग रहा है कि एक अशरा हमसे जुदा होने जा रहा है? सच बात ये है कि अच्छा भी लग रहा है और उदासी भी हो रही है, क्योंकि इस रमज़ान का पूरे साल इंतज़ार होता है और ये आते ही चला जाता है। और अशरा रहमत का तो कितना खूबसूरत उसका नुज़ूल है और कितनी बरकत है, क्योंकि कहा जाता है कि फ़रिश्ते भी जब उसकी बरकतें लेकर ज़मीन पे आ रहे होते हैं ना उम्मत मुस्लिमा को देने के लिए, तो अगर कहा जाता है कि पता लग उनको ये ख्वाहिश होती है कि काश अगर, क्योंकि उनको उसकी बरकत के बारे में पता है वो उस फ़ज़ाइल उनकी के बारे में ख्वाहिश होती है कि ये रमज़ान मुबारक कभी ख़त्म ही नहीं हो, अगर वो हमें दे दिया जाए तो क्या बात है। तो इंसान को इस चीज़ को समझना चाहिए और उसकी कदर करनी चाहिए। हाँ बिल्कुल। अशरा रहमत का आज आखिरी सहरी है, तो आपने अल्लाह ताला के हुजूर सुरखरू होना है और इबादतों का सिलसिला जारी व सारी रखना है और दुआ करनी है अल्लाह ताला इस रमज़ान मुबारक हमें कसरत से इबादत करने की तौफीक अता फरमाए। तो रिदा, आज मैं चाहूँगा कि हमारे पहले ही मेहमान शख्सियत का तारुफ आपकी बाज़बानी किया जाए, बकौल इसके कि रिदा तारुफ कराएं पहले मेहमान का। तो मैं बताता चलूँ, ज़ेड डिजिटल नेटवर्क के पेजेस से आप हमें लाइव इस टाइम सुन रहे हैं, समाअत कर रहे हैं और जो हमारे पसंद करने वाले नाज़रीन हैं वो अपने लाइक कमेंट्स का जो सिलसिला है वो जारी रखें और जारी रखते हैं और जारी ही रखना है, क्योंकि इसमें बिल्कुल कंजूसी नहीं करना। जो लोग ज़्यादा शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, उनको ज़ेड डिजिटल की जानिब से एंड ऑफ रमज़ान उनकी काउंटिंग करके उनके घरों में जो है सरप्राइज गिफ्ट दिए जाएंगे, जो कि बहुत अमेजिंग होने वाला है, जिससे आपकी ईदी हो जाएगी होने वाली है। तो नाज़रीन हमारी तरफ से मैं चाहूँगा कि रिदा आप हमारे नाज़रीन को बताएं हमारे पहले मेहमान शख्सियत के बारे में। हाँ जी, जो पहली मेहमान शख्सियत है हमारी वो बहुत ज़्यादा प्यारी है, उनसे हमारा इतना अच्छा सिलसिला रहा गुफ्तगू का कि वो सेशन हमारा कम पड़ गया। क्या बात है। तो हमने उन्हें दोबारा ज़हमत दी, उनसे रिक्वेस्ट की कि हमें हमारी सहर ट्रांसमिशन में भी ज्वाइन करें। बहुत ही प्यारी। उन्होंने उनको सोने नहीं दिया। मैंने सोने नहीं दिया, मैं कॉल कर करके पूछती रही कि आप जाग रही हैं, आप निकल गई हैं, आपका पिकअप हो गया है। सो फाइनली शी इज़ हियर विद अस वंस अगेन। हमारी आपकी बहुत सबकी प्यारी, बहुत प्यारी मॉडल, बहुत प्यारी एविएटर रोशनी कदीर, आइए वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रोशनी, क्या हाल है? एक बार और आप रोशनी हमारी बिखेरने जी बहुत बहुत शुक्रिया। सफेद जोड़ा पहन के माशाअल्लाह, थैंक यू सो मच।
सहरी की मुनासबत से कितना प्यारा आपने कलर आज वेयर करा है और जो और कितनी खूबसूरत लग रही है आप। थैंक यू। माशाल्लाह। रिदा ने तो मुझे बिल्कुल सोने नहीं दिया। शी वांट्स मी हियर एंड शी कॉल्ड मी अगेन एंड अगेन कि आप आएं आप आएं आप आएं। तो थैंक यू सो मच फॉर मच। कमिंग। आप एक अच्छी ट्रांसमिशन में और एक अच्छे फजाइल बरकत वाली रूहानी महफिल का हिस्सा बनी, उसमें आपको एक दफ़ा और नेमत रमज़ान में वेलकम करते हैं। और नाज़रीन, हमारे दूसरे मेहमान का अगर मैं तारुफ कराता चलूँ तो बहुत अच्छे कारी हैं, बहुत अच्छे सनहाने रसूल हैं और बहुत अच्छी पर्सनैलिटी हैं, एंटरप्रेन्योर भी हैं। तो आइए मैं आपको मिलवाता हूँ हमारे दोस्त, हमारे भाई जनाब कारी फैसल चिश्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि मिठाई अकीदत पेश करने के लिए हमारी नेमत रमज़ान ट्रांसमिशन का हिस्सा बने। अस्सलाम वालेकुम फैसल भाई। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। नेमत रमज़ान की सहन नशरियात में बहुत खुशामदी पेश करते हैं आपको। बहुत शुक्रिया, मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह। तो कारी साहब माशाल्लाह से कारी भी हैं और माशाल्लाह सनहान रसूल भी हैं और उसके साथ एंटरप्रेन्योर भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो इतनी सारी चीज़ों को लेकर मैनेज करना और आपकी तबीयत में इतनी शाइस्तगी होना, तो कितनी सारी चीज़ें आपको मिली हुई हैं, अल्लाह ताला की शुक्रगुजार भी हैं। माशाल्लाह कितना नूरानी चेहरा भी है। कितनी सारी चीज़ों को मैनेज किस तरह से करते हैं? सबसे पहले तो ये अल्लाह तबारक व तआला का करम है, उसका फजल है कि अल्लाह ताला ने अपनी सना के लिए और सरकार अलैहिस्सलाम के ज़िक्र के लिए जो है वो चुना है। माशाल्लाह बहुत ख़ास लोग होते हैं जो हुजूर की सना खानी जो है वो करते हैं, और मैं अपने लिए इसको एजाज़ समझता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह कि मुझे ये एजाज़ मिला। इसके साथ साथ जो है वो बाकी मसरूफियात भी रहती हैं, बस चल रहा है, ट्रांसमिशंस भी हैं साथ साथ जो है। क्या चलिए, बात अपने है, बिजी माशाल्लाह। स्केड्यूल में से आपने हमें टाइम दिया, नेमत इफ्तार का पार्ट बने, आपका बहुत शुक्रिया। कारी साहब तो बहुत सारे हमें कलाम भी सुनने हैं और कभी इसके हम कारी साहब से कोई फरमाइश करें। मैं चाहता हूँ कि रोशनी से हम कुछ रोशनी आबिदा बातों का तज़किरा करते हैं और जानते हैं कि रमज़ान मुबारक में जो इनकी मसरूफियात हैं और अब ये हमारे साथ मसरूफ़ हो गई हैं, तो इनको कैसा लग रहा है आज एक बार फिर नेमत रमज़ान का हिस्सा बने? मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आप लोग के साथ दोबारा आकर यहाँ पर आप लोग के शो में। थैंक यू सो वेरी मच। और आप लोग से बहुत अच्छे हैं, आप लोग के साथ बैठकर आप लोग के साथ बातें कर बहुत अच्छा लगा। और हमें भी आपके बारे में जानकर बड़ा अच्छा लगा और देखने वाले नाज़रीन आपकी पसंदीदा मज़ीद तो उन्होंने जानना इज़हार करा चाहते हैं और आपके मज़ीद जानना चाहते हैं हाँ कि जी। माशाल्लाह ये एविएशन में भी हैं और माशाल्लाह शोबिस इंडस्ट्री से भी वाबस्तगी का ताल्लुक रखती है। हैं। थैंक यू। तो अभी तो ईद के दौरान कहते हैं कि बड़े मॉडल शोबिस इंडस्ट्री के लोग बड़े ब्रांड्स में नज़र आते हैं, तो आप भी कहीं ना कहीं नज़र आने वाली हैं हमें आपका ईद में। वेल ईद के बाद एक हमारा शो आ रहा है, डेफिनेटली उसमें हम सब आपको नजर आएंगे इंशाल्लाह। और वी आर होपिंग कि इट विल बी अ वेरी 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 गुड शो, माशाल्लाह। जिसमें आपको रंग बिरंगे मलबूसात देखने को मिलेंगे, आहा, क्या बात है। नेचर देखने को मिलेगा पाकिस्तान माशाल्लाह, का। क्या बात है, तो बहुत इंशाल्लाह। चलिए जी, हाँ। विश यू गुड लक फॉर दैट। थैंक यू सो मच। अच्छा रोशनी, आपकी फ्रेंड्स, आपके फैंस आपके बारे में कुछ चीज़ें जानना चाहते हैं, तो हमने सोचा क्यों ना नेमत इफ्तार के प्लेटफॉर्म से आपसे पूछ लिया जाए। हाँ, पूछो। मेरे पास कमेंट्स आए लड़कियों के कि रोशनी कभी शादी कब करेगी। अल्लाह, मैंने कहा जी इतना दिस इज मुश्किल टू सवाल नहीं होने पर्सनल, और ऑन लेकिन स्क्रीन करा। क्योंकि फैंस की फरमाइश है तो मैंने कहा पूछ लूं रोशनी। फैंस की फरमाइश इनकी शादी के बारे में जानने की है जानने की या है। इनसे कोई मतलब हाँ कायम करने के मामले में? क्या फरमाइश क्या है? आप पहले तो ये क्लियर करें। फरमाइश ये कि हाँ। दे वांट टू नो कि जी ये कब, क्योंकि ये दिखने में इतनी प्यारी है हाँ, और माशाल्लाह। माशाल्लाह से इन्होंने जितने प्रोजेक्ट्स किए वो बहुत ही सिलेक्टिव और वो बहुत ही अच्छे हैं और मजीद ही बहुत सारी चीज़ों में हमें नजर आ रही हैं। तो माशाल्लाह। भाई फैंस तो जानना चाहते हैं क्या ना कि बात जी है। क्या आपसे इस हवाले से राय है। वेल शादी से तो अभी रिलेटेड कोई ऐसी अपडेट नहीं No है। such plans? नो नॉट एट ऑल, नॉट मतलब येट। हाउ लॉन्ग, कब तक नहीं है? ये तो नहीं पता, लेकिन अभी कोई प्लान्स नहीं है। अभी आई एम जस्ट फोकस ऑन माय करियर। माशाल्लाह That's चीजें nice. बहुत मैं अच्छे समझता हूँ स्मूथ हैं। रोशनी की कोई एज ही नहीं है शादी करने वाली, तो और ये पता तो है- आपने कॉम्प्लीमेंट दे दिया मुझे, थैंक यू। पता है, ये क्वेश्चन रिलेट करता है दो चीजों से। एक तो फैंस का सवाल भी हो गया, जी। दूसरा मैं आना ही इस तरफ चाह रही थी और आपको लाना ही इस तरफ चाह रही थी कि हमारे कल्चर में ठीक है शादी सुन्नत है, सब कुछ है, हम उस हवाले से बात नहीं करें, लेकिन एक लड़की जो कि करियर ओरिएंटेड होती है उसको शादी के नाम पे इतनी हर्डल, इतना प्रेशर जनरेट कर दिया जाता है कि ना वो इधर की रहती है ना वो फोकस कर पाती है करियर पे। रोशनी इस हवाले से क्या कहना चाहेंगी? बिकॉज आप दो प्रोफेशंस को ओन कर रही हैं, एविएशन एंड मॉडलिंग, इट्सेल्फ दोनों ही बहुत ही क्रिटिकल हैं। तो प्लीज इस पे वैसे आपकी बात से बिल्कुल, थोड़े नाइतफाकी करते हैं, बता दूं कि शादी करना एक बहुत अच्छा हमारे इस दौर के हिसाब से, तो शादी तो बल्कि आजकल जो माशरा है उसमें ख़वातीन को
تو پیورٹی پہ شادی کر دینی لیکن چاہیے جب اگر کوئی آپ اچھا مناسب رشتہ اگر مل جائے وہ آپ نے ایڈ آن کر کے اس کو کمپلیٹ کر دیا, لیکن جب تک نہیں مل رہا ہوتا تب تک جو پریشر جنریٹ اچھے لڑکوں کی کمی نہیں ہے ہمارے یہاں, بہت اچھے پاکستان میں لڑکے پائے جاتے ہیں. بالکل صحیح بات نہیں ہے. بہت سارے لڑکے اچھے نہیں بھی ہوتے. ہاں بٹ وہ جو بھائیوں میں آپ کے ساتھ ہوں, اور آپ ہم ان بالکل کے ساتھ تکلف نہیں بالکل کرے نہیں گا. ہے. اچھی خواتین کی کمی نہیں ہے تو اچھے مرد حضرات کی بھی کمی نہیں ہے. وہ جو پریشر جنریٹ کیا جا رہا ہوتا ہے نا کہ جی شادی شادی جو بھی رشتہ ملے منگنی کر لو یہ کر لو, اس میں بہت زیادہ خرابیاں ہو جاتی ہیں. اور ہم دیکھ رہے ہیں جس طریقے سے اللہ معاف کرے جس طرح سے طلاق کا ریشو اور چیزیں بڑھ رہی ہیں, اس پہ ہم سب کو غور کرنے کی ضرورت ہے. کہ میرا سوال یہی ہے, روشنی شاید سمجھ گئی ہوں, کہ بلا وجہ کا جو پریشر بلڈ کر رہے ہوتے ہیں نا کہ جی بس کچھ نہیں شادی کر لو, اس کی تو ہوگی نہیں, یہ تو گھر سے باہر چلی گئی, یہ تو جاب کرتی ہے, اس کے تو ورکنگ آورس. تو اس کے لیے خدا را تھوڑا سا سمجھیں کہ ایک بندہ اگر اپنا لڑکی ہے یا لڑکا ہے ہو ایور واٹ ایور, اگر وہ اپنے کریئر کو فوکس کر رہا ہے تو ایٹ لیسٹ وہ فری مائنڈ سیٹ کے ساتھ کرے گا تو وہ کہیں پہنچے گا. کیا خیال ہے ادھر اس میں سب سے پہلی امپورٹنٹ چیز ہے آپ کی فیملی سپورٹ. ٹرو از دیٹ ریئلی میٹرز. آپ کسی بھی فیلڈ میں ہیں اٹ ڈزنٹ میٹر, آپ کوئی بھی جاب کر رہے ہیں اس میں آپ کی فیملی سپورٹ اگر آپ کو ہے تو دنیا آپ کو کچھ بھی کہے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا. ادھر آپ کی شادی ہوئی ادھر آپ کی شادی نہیں ہوئی, اگر آپ کی فیملی آپ کے ساتھ ہے تو آپ کسی بھی ہرڈل کو فیس کر سکتے ہیں اور فائٹ بیک کر سکتے ہیں. فیملی تو آپ کی شادی کے بعد بھی ساتھ ہوئی, فیملی تو نہیں وہ اس فیملی میں بہت کمپلیکیشن کبھی بھی نہیں چھوڑتے. نہیں ایسا نہیں ہے. ماں باپ کے لیے بیٹی شادی ہونے کے بعد بھی اتنی قیمتی ہوتی ہے اتنی وہ شادی سے پہلے ہوتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے, لیکن شادی کے بعد لڑکیوں کی رسپانسبلٹیز مزید بڑھ جاتی ہیں, پرائورٹیز چینج ہو جاتی ہیں. ڈیفینیٹلی دین یو کین ناٹ فوکس جس طریقے سے آپ پہلے کر رہے ہوتے ہو نا. آئی کمپلیٹلی ایگری. اور آپ نے خود ہی جواب دے دیا میری بات کا, تو اب میں اس سے زیادہ کیا ہی جواب دوں. ہماری معاشرے کی ماشاء اللہ خوبصورت خواتین اور بڑی اچھی سوچ رکھنے والی خواتین بھی ہماری ٹرانسمیشن کا حصہ ہیں, اور یقینی طور پر خواتین ہماری ٹرانسمیشن کو دیکھ رہی ہیں, وہ اس بات کو سمجھ بھی رہی ہیں, جو اپنے خیالات کا بھی اظہار کر رہے ہوں. جو ان سے سوالات کرنا چاہتے ہیں وہ اپنے لائک کامنٹس کے تھرو کر سکتے ہیں سوال, جو کہ آج روشنی اس پہ روشنی ڈالیں گی, باتوں پہ روشنی تدیرہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ریدا بھی بہت اچھی گفتگو کرتی ہیں خواتین کے معاملے میں, اور وہ بھی جاری و ساری رکھیں گی قبل اس کے کہ ہم ان دونوں خواتین سے گفتگو کرتے رہیں. اور کیونکہ ٹرانسمیشن ہماری سر نعمت رمضان ہے, اور اس ٹرانسمیشن کا خاص طور پہ فارمیٹ ہمارا یہ ہے کہ نعمت رمضان کو ہم اللہ تعالیٰ کے کلام میں مبارک اور اس کے بعد اس کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کلام سے روشنا کرتے ہیں, اجاگر کرتے ہیں. تو ہمارے ساتھ قاری فیصل چشتی صاحب موجود ہیں, تو میں گزارش کروں گا قاری صاحب حمد باری تعالیٰ سے نشریات کا آغاز کریں. میں بندہ عاصی ہوں خطا مولا, میں بندہ عاصی ہوں خطا مولا, تیری رحمت کا تیری رحمت کا مولا, تیری رحمت کا
جن سے میں گزر میں دیوار بہت خوبصورت انداز میں ماشاء اللہ کلام پیش کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کر رہے تھے کہ میں بندہ آسی ہوں، خطا کار ہوں مولا، اور بات یہی ہے کہ بندہ تو گناہگار ہے، رحمان ہے مولا، پر بندے پہ کرم کرنا تیری شان ہے مولا، بندے پہ کرم کرنا تیری شان ہے مولا۔ تو ناظرین ایسے گفتگو کا سلسلہ جاری اور ساری رہے گا زیڈ ڈیجیٹل نیٹ ورک کے پیجز سے۔ آپ اس ٹائم لائیو فیس بک پہ اور یوٹیوب چینل پہ ہمارے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، سماعت کر رہے ہیں، تو جلدی جلدی سے لائک کامنٹس کرتے رہیں، اور کچھ جو بھی آپ کے خیالات اظہار اور جو بھی آپ فرمائش کرنا چاہتے ہیں ہمارے مہمانوں سے، ہمارے ساتھ روشنی قدیر موجود ہیں، ہمارے ساتھ قاری فیصل چشتی صاحب موجود ہیں، ان سے کوئی کلام سننا چاہتے ہیں تو آپ فرمائش کر سکتے ہیں کامنٹس میں لکھ کر، اور اس کو لازمی شیئر کرتے رہیں، جتنی سے شیئر کریں گے سرپرائز گفٹ اتنی تیزی سے آپ کے گھر پہنچ جائے گا۔ کیا بات ہے، دیکھا تو لازمی آپ اس کو ویورشپ کو برقرار رکھیں۔ اور ناظرین ہمارے ساتھ روشنی موجود ہیں، ہم روشنی سے کچھ خیالات اور باتیں مزید کرنا چاہیں گے، کیونکہ اتنی مزے کی گفتگو چل رہی تھی خواتین کے لیے۔ لڑکے تو بور ہو رہے تھے، لڑکے تو جل رہے ہوں گے بیچارے کہ کیسی باتیں کر رہی ہیں، تو ہمارے ظاہر سی بات ہے انٹرسٹ تو انسان کا وہیں پہ بلڈ ہوتا ہے جہاں پہ کام کی بات ہوتی ہے، بالکل ایسے ہی۔ تو روشنی یہ بتائیں کہ ایویشن میں بھی آپ کا تعلق، اور آپ اب یہ رمضان ٹرانسمیشن ہمارے ساتھ، کل آپ چلی بھی جائیں گی یا پھر ہمارا کیوں جائیں گے؟ خیر پھر وہ آپ کا عید یہیں پہ گزرے گی یا پھر عید میری یہیں پہ گزرے گی؟ اچھا ماشاء اللہ۔ تو ہم نے سنا ہے کہ آپ پاکستان سے بھی شفٹ ہونے والی ہیں۔
تو ہمیں آپ کو یہ سب خبریں کہاں سے ملتی ہیں؟ یہ ہماری خبریں ہیں، یہ کون سے کامرس ہمارے موجود ہیں، کون لوگ ہیں؟ پاکستان سے بھی آپ روانہ ہو جائیں گے تو ہم مطلب ہم اپنے قیمتی ہیرے قیمتی خزانے جو ہمارے ایسٹس ہیں ہمارے پاکستان کے ٹرو ایسٹ آف آور کنٹری، تو ہم کہاں سے لائیں گے اگر پاکستان سے اسی طرح سے ان حالات سنا کہ مانا کہ مہنگائی ہے، مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، نہیں ہے، پانی نہیں ہے، میں گیس خود روشنی ہوں لیکن بے شک لائٹ لیکن آپ روشنی بھی کہہ رہے ہیں شہر کو کچھ آپ جیسے اچھے لوگ یہاں سے روانہ ہو روشنی تو نہ جائے نا، پھر کہاں جائیں گے اچھے لوگ؟ نہیں دیکھیے پاکستان کے لیے اگر کچھ کرنا ہے تو اس کے لیے آگے بڑھنا پڑے گا نا، تو اس کے لیے کسی نہ کسی کو تو آگے بڑھنا ہے. تو ماشاء اللہ ہمارے ملک میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو آگے بڑھ رہے ہیں، پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں. اور میں آپ سب سے یہی ریکویسٹ کرتی ہوں میرے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے یہ موقع ضرور دے کہ میں پاکستان کے لیے کچھ کر سکوں. اینڈ keep our flag high انشاءاللہ higher than higher انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد. ماشاءاللہ. روشنی کے خواتین انشاءاللہ پاکستان کا نام روشن کر رہی ہیں اور کریں گی انشاءاللہ ان فیوچر بھی. اور ہمارے ساتھ کیونکہ قاری صاحب بھی موجود ہیں اور اتنے خوبصورت انداز میں انہوں نے ہم روایت تعالیٰ کا نذرانہ پیش کرا. اب میں چاہوں گا کہ وہ نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی پیش کریں، کیونکہ اس کرم کا کریں شکر کہتے ہیں جو کرم میرے نبی نے کیا، ہم سجاتے ہیں سرکار کی محفلیں، ہم کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا. کیا کہتی ہیں کلام سننے ضرور چشتی صاحب سے؟ روشنی کوئی فرمائش ہے؟ فرمائش بالکل پہلے یہ کر لیں، اس کے بعد میں ہم ایک فرمائش کر سکتے ہیں. کیا بات ہے، آپ بلکہ آپ ہی کر دیں فرمائش. آپ ہماری اسپیشل گیسٹ ہیں، قاری صاحب بھی ہمارے اسپیشل گیسٹ ہیں. آپ دو لوگ گئے تھے ایک دوسرے سے فرمائش کا کوئی کلام مجھے سنا دو. ہاں کیا بات ہے، قوالی انداز جیسا بھی لگے، بس امجد صاحب کا کوئی کلام. ماشاءاللہ. بسم اللہ. صلی علی نبینا صلی علی محمد. صاحب کا جو فرمائش مجھے کی ہے کلام کی، تو ان کا ایک معروف زمانہ کلام رہا ہے کہ میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا، پیش کر رہا ہوں. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. میں قبر مجرم ہو جہاں بھر کا
رکھنا رسوا زمانہ دامن میں چھپا لینا مجرم ہو جگہ پر کا محشر میں بھرم رکھنا رسوا زمانہ ہو کملی میں چھپا لینا مقبول عرض میری للہ کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا میں قبر گھبرا جب امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ کو اے نور خدا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا ایسا گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا نور خدا کر آنکھوں میں سما جانا یاد پہ بلا لینا یا آب میں آ جانا نور خدا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا یا اللہ تعالیٰ اس کلام کے صدقے میں اللہ تعالیٰ ہمارے امجد بھائی امجد صابی بھائی کی بے حساب بخشش و مغفرت فرمائے، آنکھیں ندامت
آپ دیدہ ہیں ندامت سے یا اللہ تعالیٰ، تیرے بندے ہیں یا اللہ تعالیٰ، امت مسلمہ کی اللہ تعالیٰ اس رمضان مبارک میں بے حساب بخشش و مغفرت فرما۔ ناظرین، اب ہماری خوبصورت ٹرانسمیشن کو سماعت کر رہے ہیں زیڈ اے ڈیجیٹل نیٹ ورک کے پیجز سے، اور یقین طور پہ آپ کے خیالات، اظہار اور آپ کی فیڈ بیک ہمیں بتا رہے ہیں کہ آپ کو ہماری ٹرانسمیشن کتنا پسند آتی ہے، اور اسی طرح سے دیکھتے رہیے اور قائم رکھیں اپنا رشتہ، کیونکہ یہ رشتہ قائم رہے گا تو یہاں پہ کاوشیں پیش کرنے میں اور آپ کو سماعت کرنے میں لطف اندوز ہوتے رہیں گے، مزہ آئے گا، کیف و سرور آئے گا۔ اس طرح سے گفتگو ہماری اپنے مہمانوں سے بھی چل رہی ہے، روشنی بھی موجود ہے، قاری صاحب نے اتنا خوبصورت انداز میں مناجات کو پیش کرا، اور اللہ تعالیٰ ان کی آواز میں جس میں کام میں برکتیں عطا فرمائے۔ اور بلا تکلف میں چاہوں گا، کیونکہ ایک سلسلہ بنا ہوا ہے اور ہمیں وقت کے سحر کی جانب بھی بڑھنا ہے، اور ہمارا رمضان وقت بھی آپ کے ساتھ مختصر سا ہے، تو میں بلا کسی تمہید کے ایک بات کے لیے گزارش کروں گا قاری صاحب سے کہ ایک اور کلام پیش کر لیا جائے، اس کے بعد ہم وقت اختتام میں سحر کی جانب بڑھیں گے۔ تو قاری صاحب آپ کون سا کلام سنا رہے ہیں؟ آپ کے کلام نے اتنی تاثیر ڈالی کہ اس سیٹ پہ ہر ایک آنکھ اشبار تھی، ہر ایک آنکھ آپ دیدہ تھی، اور کیا خوبصورت آپ نے روشنی ان سے فرمائش کی امجد بھائی کو، کیا یاد کر دی۔ جزاک اللہ۔ بس کلام کی تاثیر ہی کچھ ایسی ہے، اور میڈم نے فرمائش ایسی کر دی، کیا بات ہے، اچانک میرے ذہن میں آیا کہ میں یہ پیش کروں۔ کیا بات ہے۔ میں ایک کلام اور پیش کرتا ہوں، درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ آؤ کہ کریں ان لب رخسار کی باتیں، سرکار کی باتیں، آؤ کہ کریں ان لب رخسار کی باتیں، سرکار کی باتیں، آؤ کہ کریں ان لب رخسار کی باتیں، سرکار کی باتیں، آؤ کہ کریں ان لب رخسار کی باتیں، سرکار کی باتیں، محبوب خدا وہ محبوب خدا پہ کر انوار کی باتیں، سرکار کی باتیں، محبوب خدا پہ کر انوار کی باتیں، سرکار کی باتیں۔ جب کوئی نہیں کوئی سہارا، غم خوار ہمارا، جب کوئی نہیں کوئی نہیں، جب کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی سہارا، غم خوار ہمارا، پھر ہم کیوں نہ کریں، ہم کیوں نہ کریں اپنے خریدار کی باتیں، سرکار کی باتیں، ہم کیوں نہ کریں، ہم کیوں نہ کریں، ہم کیوں نہ کریں اپنے خریدار کی باتیں، سرکار کی باتیں۔ حسنین کی اکبر و اصغر کی ہو باتیں، زہرا و علی کی، حسنین کی ہو اکبر و اصغر کی ہو باتیں، زہرا و علی کی، ہر رنگ میں ہر رنگ میں ہے سیرت و کردار کی باتیں، سرکار کی باتیں، ہر رنگ میں ہے سیرت و کردار کی باتیں، سرکار کی باتیں۔ کاش کے محفل ہو ابو بکر عمر کی، عثمان و علی کی،
کاش کہ محفل ہو ابو بکر عمر کی، عثمان و علی کی، پھر یاروں سے سنے یاروں سے سنے ہم بھی کبھی یار کی باتیں، سرکار کی باتیں یاروں سے سنے ہم بھی کبھی یار کی باتیں، سرکار کی باتیں ان لب و رخسار کی باتیں، سرکار کی باتیں، محبوب خدا انوار کی باتیں، سرکار کی واہ ماشاءاللہ محفل میں رنگ بکھیر دیا ہمارے قاری فیصل چشتی صاحب، اللہ تعالیٰ سلامت رکھے آپ کو، روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں، اور یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں، اب کوئی کیا ہمیں گرائے گا، ہر سہارا گلے لگائے گا، کیونکہ ہم نے خود کو گرا دیا ہے وہاں، گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں، اور وہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی، وہی سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، آؤ بازار مصطفیٰ کو چلیں، گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں، جہاں کھوٹے سکے بھی چلتے ہیں، آؤ بازار مصطفیٰ کو چلیں، کھوٹے سکے وہیں پہ چلتے ہیں، کیا ہی بات ہے، سبحان اللہ بھائی، ماشاء اللہ قاری صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کی آواز میں اور رنگ و برکت عطا فرمائے، آپ کا آنے کا بہت شکریہ قاری صاحب، اور خاص طور پہ روشنی آپ نے مزید ہمیں روشنا کرا، اور ہمارے دیکھنے والے ناظرین ایک دفعہ اور آپ کا کسی میسج پیغام کے منتظر ہیں کہ آپ کوئی موٹیویشن دیں، کہ ینگ پرسنالٹی ہیں تو اتنا کچھ کر رہی ہیں انڈسٹری میں، تو دیکھنے والے ناظرین کو کوئی آپ کی طرف سے، آپ کی جانب سے کوئی آخری پیغام چلے جائے۔ رمضان ہے تو جس کو میسج دینا چاہوں گی کہ ان لوگوں کا خیال رکھیں جو لوگ مانگتے نہیں ہیں، سفید پوش لوگ جو محنت کرتے ہیں، تو کیونکہ دکھتے بھی نہیں ہیں ہمارے ارد گرد، بہت مشکل سے پائے جاتے ہیں، اور ہم بہت مشکل سے انہیں آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں، اگر پائے تو کیسے کریں گے کہ وہ کون لوگ ہیں، تو زیادہ سے زیادہ مدد کریں، کوشش کریں کہ جو کھا رہے ہیں اس میں سے ہی تھوڑا دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، کیا بات، تو اللہ اس میں برکت بھی دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس میں خوشیاں بھی دیتا ہے، اور خوشیاں بانٹیں، اللہ تعالیٰ خود بخود آپ کی جھولیاں خوشیاں بانٹنے سے بڑھتی ہیں کہا جاتا ہے، کیا بات ہے، بہت شکریہ روشنی قدیر آپ کا آنے کا ہمارے سیٹ رمضان ٹرانسمیشن کے سارے نشریات کا بھی حصہ بننے کے لیے بہت شکر گزار ہیں، قاری صاحب آپ بھی بہت شکر گزار ہیں، ردا کیونکہ وقت سحر کی جانب ہمیں بڑھنا ہے، اور آپ کو سحری بھی کرنی ہے، ہمیں بھی کرنی ہے، آپ کو تو بہت زیادہ ہی بھوک لگی تھی آج، تو ہم بھی سحری کی طرف گامزن ہوں گے، رواں دواں ہوں گے۔ جی ناظرین، دیکھا آپ نے ہمارے مہمانوں کی کاوشیں کتنے خوبصورت انداز میں ہدیہ بارگاہ رسالت میں عقیدتوں کے پھول نچھاور کر رہے، تو آپ یہ خاص طور پہ یہ سماعتیں اور یہ سعادتیں لوٹ سکتے ہیں اور حاصل کر سکتے ہیں زیڈ ڈیجیٹل نیٹ ورک کے پیجز کی جانب سے، جو کہ آپ کے سامنے لائیو ٹرانسمیشن آپ لوگ ملاحظہ کر رہے ہوتے ہیں روزانہ افطار اور سحری میں، اور لائک کامنٹس کرتے جائیں اور اپنی کوئی بھی فرمائشیں وہ کرتے جائیں، کیونکہ ہمارے ساتھ روشنی بھی موجود ہے، تو روشنی قبل اس کے کہ ہم دوسرے مہمانوں کی جانب بڑھیں اور کچھ انٹرسٹنگ چیزیں ہم مزے کی اور بھی جان سکیں اور آپ کو بتا بھی سکیں، آپ لوگ ملاحظہ بھی کر سکیں، تو اس کے لیے آپ کو دیکھتے رہنا زیڈ ڈیجیٹل سے لائیو ٹرانسمیشن ہماری نعمت رمضان میں۔ تو نعمت رمضان میں ہم ایک اچھے سے اور ایک چھوٹے سے بریک کی جانب بڑھنے لگے، لیکن اس سے قبل میں روشنی ہمارے ساتھ موجود تھیں، روشنی قدیر صاحبہ، تو اتنا قیمتی مصروف ٹائم نکال کر آئیں، تو سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں آپ آئیں، اور روشنی میں چاہوں گا کہ ہمارے دیکھنے والے ناظرین اور آپ کے چاہنے والے ان کو ایک آپ کی طرف سے میسج، ایک پیغام چلا جائے۔ فرسٹ آف آل تھینک یو سو ویری مچ، شکریہ، اینڈ میسج بس یہی دینا چاہوں گی کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد کریں، رمضان ہے اور جتنا چاہے جتنا ہو سکے زکوٰۃ کریں، خیرات کریں، اور اپنے کھانے پینے کا خیال رکھیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے اطراف لوگوں کا خیال رکھیں، اور بس مدد کریں جتنے کی جا سکے اس ٹائم پیریڈ میں۔ کیا بات ہے، یہ مہینہ ہے ہی مدد کرنے کا اور لوگوں کی خوشیوں میں شامل ہونے کا، اور دوسروں میں خوشیوں میں شامل ہو کر ہی انسان کو اور خوشیاں ملتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ دوسروں کی خوشی میں خوش ہونا سیکھ لیں، میں تیری خوشیوں کو دوبالا کر دوں گا۔ تو ناظرین، اسی خیال کے ساتھ ہم
بریک کی جانب بڑھ رہے ہیں. اس کے بعد بہت ساری انٹرسٹنگ آپ کو گفتگو بھی کرنی ہے اور کچھ مہمانوں سے بھی ملانا ہے, اور فیصل بھائی بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, سبھی کلام سنیں گے, لیکن اس کے لیے آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا. تو ملتے ہیں ایک مختصر سے وقفے کے بعد. کہیں مل جائے گا, دیکھتے رہیے نعمت رمضان. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو نعمت رمضان سحر ٹرانسمیشن میں ایک دفعہ اور مبارکباد کہتے ہیں, خوش آمدید پیش کرتے ہیں. اور بریک پہ جانے سے قبل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انشاءاللہ بریک پہ سے آنے کے بعد ہم بہت زیادہ انٹرسٹنگ چیزیں آپ کے سامنے پیش کریں گے. دیکھیں انٹرسٹنگ تو آپ کی پسندیدہ شخصیات بھی ہوتی ہیں, پرسنالٹیز بھی ہوتی ہیں ہمارے ساتھ, آپ کے پسندیدہ نعت خوان بھی ہوتے ہیں, قوال حضرات بھی ہوتے ہیں, تجزیہ نگار بھی ہوتے ہیں, عالم دین بھی ہوتے ہیں. اور اسی طرح سے اگر ہم جب بات کرتے ہیں ان حالات, ان سینیریو میں دیکھتے ہوئے, تو ایک بہت منفرد لوگ, ایک منفرد طبقہ اس سماج میں رہتے ہوئے کام کر رہا ہے, جو کہ ان حالات میں ان لوگوں کے لیے مدد میں پیش ہے جو لوگ مشکلات کا شکار کے ہیں, جتنی ان کی لوگوں کی کم تنخواہوں میں لوگ گزارا کرنے والے, ان کے لیے اسپیشلی کام کر رہے ہیں. جو میڈیوکر طبقہ ہے, جو سفید پوش طبقہ ہے, جو کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا سکتا. اور ناظرین اگر میں باقاعدہ ان کا تعارف کراتا چلوں تو تعارف یہ ہے کہ انہوں نے بہت زیادہ دسترخوانوں کے لیے کام کیا, جس طرح سے غریبوں کے لیے روزانہ دسترخوان لگ رہے ہوتے ہیں. اور خاص طور پہ رمضان مبارک میں ان کی رمضان ڈرائیو بہت ساری ہوتی ہیں, کلودنگ ڈرائیو, راشن ڈرائیو, افطار ڈرائیو, اور خاص طور پہ اس ٹائم جو خاص ڈرائیو ہو کر رہے ہیں, بہت زیادہ مصروف عمل نظر آ رہے ہیں. تو وہ بچت بازار ایک انہوں نے اسٹارٹ کیا ہوا ہے, جو کہ اس ٹائم تو ہر بندہ کسی نہ کسی تھرو بچت کرنا چاہتا ہے. کوئی بھی امیر سے امیر بندہ پرچیزنگ کے لیے چاہتا ہے ان حالات میں, فروٹس لینے, سبزیاں لینے یا گروسری لینے, تو وہ اس میں بھی ڈسکاؤنٹ کرواتا ہے, کیونکہ آگ لگی ہوئی ہے. غریب کی تو بات ہی کچھ نہیں ہے کہ وہ کہاں جائے بیچارہ. کیا ہی کنٹریبیوشن ہے, میں سمجھتی ہوں اس طرح کے لوگوں کا, ان کو ہم بڑی ہی خراج تحسین پیش کریں گے, کیونکہ جس طرح سے زید نے کہا کہ انٹرسٹنگ, جس طرح سے ہم نے دیکھی ان کی ساری ڈاکومنٹریز اور ویڈیوز, آپ کی کاوشیں دیکھی ہم نے, اپنی نشریات میں دکھاتے رہیں گے ان کی کاوشیں. تو میں چاہتا ہوں کہ مزید گفتگو کا سلسلہ بھی انہیں کی بازبانی آپ جانیں. اور ان کا تعارف یہ ہے کہ شبانہ ویلفیئر آرگنائزیشن, شبانہ ویلفیئر ٹرسٹ کے روح رواں ہیں محترمہ شبانہ صاحبہ, شبانہ سمی, محترمہ عظمیٰ سمی صاحبہ, محترم سمی مختار صاحب ہمارے آج ہمارے سیٹ کی زینت ہیں, حصہ ہیں. تو آئیے باقاعدہ طور پہ گفتگو کرتے ہیں اور ویلکم کرتے ہیں نعمت رمضان میں. السلام علیکم سمی بھائی, عظمیٰ صاحب. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ لوگ؟ خیریت سے ہیں الحمدللہ. پہلے تو ویلکم نعمت رمضان میں. شکریہ آپ کے بلانے کا شکریہ. اچھا, جو سب سے موسٹ انٹرسٹنگ پارٹ تھا وہ یہ تھا, مجھے بھی, میں اب اگر انڈیویجولی اپنی بات کروں, جب ان کا انٹروڈکشن ہوا تو میں ان کو سب سے پہلے آ کے بولا آپ کلودنگ کا کر رہی ہے. سو ایک مائنڈ میں آتا ہے نا کہ جی رمضان ہے, عید قریب ہے, جی کلودنگ ہوگی, جیولری ہوگی, اس پہ ڈسکاؤنٹ ہوگا. سو شی واز لائک نہیں ابھی ہم ویجیٹیبل کر رہے ہیں. اچھا, میں نے کہا جی ٹھیک ہے انٹرسٹنگ ہے, لیکن جب مجھے یہ پتا چلا کپڑے لینا تو دور ہے, کوئی تو اور جیولری لینا تو دور ہے, لوگ اپنے گھروں میں سبزیاں اور فروٹس لے کر ہی پورا کر لیں, لوگ پریشان ہیں. وہی بہت بڑی بات ہے. اور جو موسٹ انٹرسٹنگ چیز ہے ان کے حوالے سے میں کہنا چاہوں گی, انہوں نے جب یہ بتایا کہ منڈی سے بھی آدھے ریٹ پہ یہ کام کر رہے ہیں, میں کہتی ہوں کہ جی سلام پیش کرتی ہوں میں آپ کو کہ معاشرے میں اتنی ضرورت تھی اس وقت اس کنٹریبیوشن کی. ناظرین ان سے بہت ساری گفتگو سلسلہ ہم جاری رکھیں گے, اور آج کل کے جو حالات ہیں ان کے بارے میں بھی جانیں گے, کتنی زبردست خدمات انجام دے رہے ہیں آپ لوگ دیکھنے والے ناظرین جو دیکھ رہے ہیں, اور لائک کمنٹس کے ضرور بتا بھی رہے ہیں, اور سوالات آپ کر سکتے ہیں ان سے ہمارے لائیو اسٹریمنگ کے تھرو. آپ لوگ فیس بک پہ, یوٹیوب پہ لائیو ہمیں سماعت کر رہے ہیں, اور زیڈ ڈیجیٹل نیٹ ورک کے پیجز سے جہاں جہاں آپ لوگ ہمیں پسند کر رہے ہوتے ہیں, اپنی پسندیدگی کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں, تو لازمی طور پہ شیئرنگ کرنا نہ بھولیے گا. اور آئیے مزید گفتگو میں کرنا چاہوں گا. سمی بھائی, عظمیٰ, جو ان مشکلات حالات میں آپ نے اتنا بڑا اسٹیپ لیا, سب سے پہلے یہ کرنے کا خیال کیسے آیا؟ یہ کرنے کا خیال اس طریقے سے آیا کیونکہ جب ہم نے خود دیکھا, جب رمضان کی شروعات ہوئی تو جو چیز
200 रुपये मिलती थी वो 400 रुपये, और जो 400 रुपये मिलती थी वो 800 रुपये तक चली गई। यहाँ मुनाफाखोरी का एक बाज़ार गर्म कर दिया गया। तो हमने सोचा क्यों ना हम वो काम करें कि ज़रूरतमंद लोग जो हैं, जो सफ़ेद पोश लोग हैं, जो किसी से मांग नहीं सकते, जो किसी के सामने हाथ नहीं फैला सकते, उनके आगे जो है हम जो है ऐसी चीज़ पेश करें कि वो उससे ख़रीदें और अपने घर में जाके इफ्तार करें। रमज़ान दस्तरखान की जहाँ तक बात रही, इस बार हमने रमज़ान दस्तरखान को बिल्कुल जो है खैराबाद का, और खैराबाद कहने का मकसद ये है कि रमज़ान दस्तरखान पे जो लोग बैठते हैं वो बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो मुस्तहिक हों, और जो लोग मुस्तहिक हैं वाकई सफ़ेद पोश लोग हैं। सफ़ेद पोश बंदा ज़ाहिर है वो अपनी फैमिली को दस्तरखान पे तो बैठेंगे नहीं। मैं एक छोटी सी बात इसमें ऐड करना चाहूँगा। देखें, अगर हम रोड पे होते हैं या आप रोड पे होते हैं, तो हम जब ट्रैवलिंग कर रहे होते हैं तो हमारा एक मकसद होता है कि हम अपने घर जाएं, अपनी औलाद के साथ बैठें, अपने माँ बाप के साथ बैठें और उनके साथ बैठ के दस्तरखान पे इफ्तार करें। तो जो खुशी कोई नहीं होती, तो जो रोड पे इफ्तार कर रहे हैं वो ज़रूरतमंद नहीं है। हमने सफ़ेद पोश लोगों के लिए ये मकसद लेके आए कि हम एक बाजार लगाएंगे जिसमें तमाम तर चीज़ें, जिसमें घी, तेल, सब्जियाँ लोगों को उन रेट्स पे फराम की जाएंगी कि वो इजीली ले सकें। मंडी मैं रेगुलर जा रहा हूँ, वहाँ के रेट जो हैं बहुत कम हैं, बहुत माइनर हैं, और यहाँ लाके बहुत महंगा जो है लोगों को फराम किया जा रहा है। तो हम चाहते हैं कि उनको उस रेट में लाके दें जो मंडी के रेट हैं। हालांकि उसमें भी हम कोशिश करते हैं कि 10 रुपये 15 रुपये नीचे ही दें ताकि उन लोगों के लिए आसानी हो। जब से ये आपने आगाज़ करा तो जाहिर सी बात है आप एक मार्केट में किस जगह पे ये वैसे वाकई इस टाइम आपका जो हमारा जो इस वक्त कैंप है वो नॉर्थ कराची में मदिया स्टॉप है, बहुत मशहूर, उसके करीब जो है ये मुनक्किद किया गया है। वहाँ पे तो और भी बड़ी मार्केट्स हैं और भी सारे वहाँ पे ताजिर जो हैं वहाँ पे फरोख्त कर रहे होते होंगे और सेल कर रहे होते होंगे अपने फ्रूट वगैरह सब्जियाँ, तो उनमें कोई आपसे इख्तिलाफ राय इख्तियार नहीं करा उन्होंने आपसे? बिल्कुल, देखें जाहिर सी बात है जब आप मार्केट रेट से नीचे जाके कोई भी चीज़ सेल करते हैं तो ये बिजनेस का रूल है कि तल्ख कलामी तो लाजमी होती है। और जब तल्ख कलामी शुरू हुई तो हमने उन्हें ये बताया कि हम आवाम की आसानी के लिए कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने फिर भी जो था तल्ख कलामी की और थोड़ी सी बदतमीज़ी और बुरा रवैया जो था वो इख्तियार किया। लेकिन हमने रमज़ान का पैगाम ही मोहब्बत है, और जैसा कि नेमत रमज़ान तो नेमत है रमज़ान तो बेसिकली हमने उस पैगाम को जो था आम किया और हमने उनसे लड़े बगैर उनको समझाया और इस काम को जारी रखा। माशाल्लाह, फिर आपका पहले रोज़े से आज तक माशाल्लाह हम 10वीं सहर कर रहे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह कायम है अभी तक। बिल्कुल, इंशाल्लाह, और ये आगे भी कायम है इंशाल्लाह। अल्लाह ताला आपको और मज़ीद हिम्मत और तरक्की अता फरमाए। और ये वैसे शबाना वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन बनाने का ख्याल कैसा आया और इतना बड़ा जज्बा रखने का ख्याल किस तरह से आया? क्योंकि इतने सारे लोग मसरूफ़ में लेते हैं, कोई डॉक्टर बनने की सोचता है, कोई इंजीनियर बनने की सोचता है, कोई बिल्डर बनने की सोचता है, कोई अपनी सोचता है, कोई पायलट बनने की सोचता है, रिदा होस्ट बनने का सोचता है। आपका कैसे ख्याल आया कि ये काम करें? मेरी वालदा जो है वो सोशल वर्क किया करती थी, लेकिन वो किसी नाम के तहत नहीं किया करती थी, और जब वो इस दुनिया से रुखसत हुई तो मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड थी उस वक्त उस्मा साहिबा, और हमने ये प्लान किया कि हम जो है एक अपनी वालदा के नाम से जो है एक प्लेटफॉर्म लेके आएंगे और उससे हम टैलेंट प्रमोशन, एजुकेशन और डिफरेंट मामलात में जो है आवाम की सपोर्ट करेंगे। क्या बात है। लेकिन जब हमने ये मुल्क के हालात देखे और बढ़ती हुई महंगाई देखी तो हम दोनों से रुका नहीं गया। इनका मशवरा था और मेरा भी मशवरा इसमें शामिल था कि हम कुछ ऐसा करेंगे इस रमज़ान की जिससे जो है लोगों को फ़ायदा हो और लोग जो है आसानी से जो है अपने रमज़ान अपनी औलाद के साथ, अपने माँ बाप के साथ गुजार सकें। तो हमारा ये मकसद था। सब्जी ऐसी चीज है जो आप डेली बेसिस पे लेके जाओगे, पकाओगे। ऑयल ऐसी चीज है कि आप बगैर ऑयल के खाना नहीं बना सकते। ठीक है, चावल, आटा ये आपकी बेसिक नीड्स में जो है इंक्लूड होती हैं। रही बात फ्रूट्स की, तो मैं कहती हूँ रमज़ान की खूबसूरती है फल, और सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव इवन खजूर
ہاں جی میں جیسے ہم بھی obvious بات ہے ہمارے گھر بھی سامان آتا ہے, تو جو کھجور کا ڈبہ 400 450 کا تھا اب وہ 750 کا ہے, ہارڈلی 650 اس طرح. بہت اچھی کوالٹی کی بات, لو کوالٹی تو آپ چبائیں گے کیسے, پھر آپ کو دانتوں کا علاج کرانا پڑے گا. تو پھر سبھی نے بھی بولا کہ نہیں عظمیٰ کچھ ایسا کرو, کچھ تو کیونکہ دسترخوان ایک سے میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ثواب نہیں ملتا, آپ کچھ بھی کرو رمضان میں, وہ آلریڈی کر رہے ہیں, تو میں نے کہا کچھ ایسا کر رہے ہیں جو کچھ ڈفرینٹ بھی ہو, ٹھیک ہے, اور ایز ویل ایز لوگ کے کام تو ہے, اگر آج وہ سبزی لے کے جا رہے ہیں ان کے 2 دن 3 دن چلے پھر وہ دوبارہ لینے آ جائیں. اب یقین کریں ایک کافی سارے لوگوں کو میں ایسے دیکھ رہی ہوں جو روز آ رہے ہیں. میں نے کہا ایک دن میں نے پوچھا انکل آپ اسٹور تو نہیں کر رہے, تو کہہ رہے نہیں اسٹور نہیں کر رہا بیٹا, ٹماٹر تو ایسے استعمال ہو جاتے ہیں کچھ بھی, اور ٹماٹر آلو پیاز ڈیلی لے کے جا رہے ہیں ہمارے پاس. کئی لوگ ایسے بھی آتے ہوں گے کہ بہت سارا سامان ان کا تو بس نہیں چلتا ہوگا. ہمارے تو عوام کا بھی کچھ یہ معاملہ ہے کہ دیکھتے ہیں جہاں بچت پتا لگا تو سب چیزیں ہی بیسیکلی دیکھیں. بات یہ ہے کہ دیکھیں ہر ایک دن کے بعد دوسرے دن مہنگائی کا جو لیول ہے وہ بہت تیزی سے انکریز ہو رہا ہے, تو ظاہر سی بات ہے کہ لوگ اس خطرے میں رہتے ہیں. ہر کوئی اس میں اگر آپ دیکھیں پیٹرول کے ریٹ جب بڑھنے والے ہوتے ہیں تو رات کو بائک کا ایک رش نظر آتا ہے پیٹرول پمپ پہ. بیسیکلی ریزن یہ ہے کہ یہاں پرائس اتنی جلدی انکریز ہوتی ہے کہ لوگ چاہ رہے ہیں کہ وہ اپنا جتنا بھی راشن ہے یا جتنا بھی کھانے پینے کا سامان ہے وہ اسٹور کر لیں, کیونکہ پورا رمضان گزارنا ہے. رمضان میں مہنگائی اور بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے, کہیں کم ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. ہاں حکومتی کچھ ادارے ہیں اور بہت اچھے ہمارے کچھ سیاستدان ہیں جو کہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, جو عوام کی آسانی کے لیے کام کر رہے ہیں, ہم ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں. لیکن میں حکومت سندھ سے اس پلیٹ فارم سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ایسے منافع خور اور جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی کرائم ہے. اگر غور سے اس کو غور کریں تو یہ بہت بڑا جرم ہے. بالکل ایسے ہی آپ منافع کمائیں, منافع کمانا منع نہیں ہے, اسلام بھی اس کو جو ہے حلال قرار دیتا ہے. لیکن منافع خوری ایک اور چیز ہے کہ مطلب آپ اگر 100 روپے کی چیز منڈی سے خرید کے لا رہے ہیں اسے آپ 500 روپے کا بیچ رہے ہیں مارکیٹ میں, تو یہ منافع خوری ہے, یہ کھلا حرام. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. شاہانہ ویلفیئر آرگنائزیشن کے روح رواں محترمہ عظمیٰ سمیع صاحبہ, سمیع مختار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور بتا رہے ہیں آج کی مشکل حالات کو. اور آپ دیکھ بھی رہے ہیں کہ پلیٹ فارم پہ جا کر ان کے پیجز کے تھرو آپ دیکھ سکتے ہیں ان کی کاوشیں رمضان المبارک میں کس طرح سے خدمات پیش کر رہے ہیں. بچت بازار انہوں نے اتنا بڑا اسٹیپ, دسترخوان لگانا میں خیال تھوڑا سا ایزی کام ہوگا, لیکن یہ تو بہت ہی بڑا اسٹیپ ہے. اور جس طرح پوری رات وہ منڈی میں اسپینڈ وہ بھی باتیں کرتے ہیں. میں چاہوں گا مخیر حضرات سے جو ان کو سپورٹ کر سکتے ہیں اور کرنا چاہتے ہیں وہ بالکل ان کو سپورٹ کریں. ان کے پیجز میں ان کے کانٹیکٹ نمبرز دیے ہوئے ہیں, ان سے کانٹیکٹ کا ریلیشن قائم کرنے کا طریقہ بتایا گیا ہے. تو پیجز سرچ کریں, ان کی کاوشیں دیکھیں, ان کو لازمی سپورٹ کریں, اپنا حصہ لازمی ملا ان مشکل حالات میں, کیونکہ آپ کا حصہ وطن کس غریب کے کام آ جائے, کس سفید پوش کے کام آ جائے اور آپ کی نیکی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے. تو ان سینیریو میں رہتے ہیں, دن بڑا چھوٹا ہوتا ہے, اور بچت بازار میں سبزیاں پھل فروٹ ان کو جمع کرنے میں اتنا ٹائم چاہیے, ان کو سیٹ کرنے میں, کیونکہ ہر چیز سیٹ بھی کرنے میں سب سے پہلے تو لانے میں سب سے بڑی مشکل تو یہ ہے کہ پہلے جو پرانی سبزی منڈی تھی وہ آپ کے شہر میں واقع تھی, لیکن اب وہ ہائی وے پہ چلی گئی ہے منڈی کافی دور, تو آپ کو وہاں جانا, وہاں جا کے جو ہے پرچیزنگ کرنا اور وہاں جا کے ڈیلنگ کرنا, اور پھر اس کے بعد سامان کو لوڈ کروانا, رات کو کیمپ پہ اتارنا, پھر 2 لڑکوں کا کیمپ پہ موجود رہنا پوری رات, کہ اگلے دن صبح جب وہ کیمپ کھلے گا تو وہ لڑکے وہاں موجود رہیں گے تاکہ سامان, آپ کو پتہ ہے پاکستان کے حالات ایسے ہیں ورنہ سامان غائب. تو جو لوگ یہ سارے گاڑی کا پیٹرول نہیں چھوڑتے ہیں, سبزی نایاب ہوئی ویسا سبزی بالکل اس ٹائم نایاب ہے. کتنے بجے آپ صبح آغاز کر دیتے ہیں کیمپ کا؟ ہم اس کا آغاز جو ہے دوپہر کو 2 بجے کرتے ہیں, کیونکہ بیسکلی تمام لوگوں کی آفس سے چھٹی ہوتی ہے 2 بجے, تو ہم 2 بجے اس کا, ویسے بھی جن کی چھٹی نہیں بھی ہوتی ہے ہمارے یہاں کراچی میں ایک رواج ہے, وہ صبح سحری کر کے سوتے ہیں, اور کوئی نوکری پیشہ لوگ تو بیچارے بہت مظلوم ہوتے ہیں, ورنہ تو ہم جیسے تم تو جاگتے ہی رہتے, ہم تو سوتے ہی نہیں, ہم تو ریدہ تو کوئی نہیں ہے. پہلے رمضان سے ان کی نیند ہے دوبارہ ہوئی, پہلی ماشاء اللہ ہمارے ساتھ ٹرانسمیشن کر رہی ہیں, اور
आती हुई उनको टेंशन इतनी रहती है कि सुबह सहरी करने जाने, शाम में इफ्तार करने के लिए मिलना, लेकिन अच्छा भी लग रहा होता है। इन लोग की काविशों को तो सलाम है सभी भाई, आपकी माशाल्लाह जिस तरह से आप खिदमत इंसानियत के हवाले से काम कर रहे हैं, रात में परचेजिंग करते हैं, दिन में फिर बस उसको मैनेज करना, उसको सेट करना। सबसे अच्छी बात ये है कि जैद आप काम कर रहे हो, लेकिन जब तक आपके साथ लोग नहीं खड़े, ठीक है, जब तक आपको कोई रास्ता दिखाने वाला नहीं खड़ा, क्योंकि देखिए हम भी काम कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन जो हमसे बड़े हैं वो जब आप उनकी सरपरस्ती में जाते हो तो ज़्यादा एक अच्छी चीज़ लगती है। जैसे फैसल अमीद भाई हैं, हम कराची वाले, वो कंटिन्यूअस हमारे साथ रहते हैं, मतलब जैसी मैं उनको फ़ोन करती हूँ हम पहुँचने वाले हैं, हम पहुँचते हैं वो आ जाते खड़े होते हैं, क्या बात है कि भाई मैं आ गया हूँ। तो मुझे बड़ी होता है आप आ गए ना, हम कहते हैं चलो सुकून है, फिर हम लगाना शुरू करते हैं, क्योंकि प्रॉपर हम टैग्स लगाते हैं ताकि पब्लिक को भी परेशानी नहीं हो और हमारे हाँ ताकि हमें भी परेशानी नहीं हो। इतना टाइम नहीं है क्योंकि बहुत रश होता है, स्पेशली आलू प्याज इस दो की चीजों का होता है, ज्यादातर कोशिश होती है धनिया पुदीना जो है फ्री में चाहिए वो वाला ना, 10 रुपए का वो भी डाल दो, प्याज के बगैर खाना और आलू के बगैर पकौड़े नहीं बनते। एग्जैक्टली, आलू खवातीन की फेवरेट डिश होती है, बहुत वेजिटेबल है भाई। मतलब एक अंकल सब्जी लेके गए और दोबारा भागते भागते आए, उनके पास ऑलरेडी शॉपर्स थे, मैंने कहा शायद कुछ रह गया, कह रहे वो आलू और दे दे, बेगम का फोन आया। मतलब एग्जैक्टली, बड़े भी खा लेते हैं कुछ भी, जैसे हम सबकी फैमिलीज भी हैं, तो फोन में तो हम सब कहते हैं आइए खुद लीजिए खुद देखिए, उससे ये होता है कि आप अपने हाथ से जो चीज लेते हैं ना उसकी वैल्यू होती है। जिस तरह से आप लोग हमें समाज कर रहे होते हैं, हमारी लाइक कमेंट के थ्रू हमें पसंदीदगी का इजहार कर रहे होते हैं, इसी तरह से आपने इनको भी सपोर्ट करना चवाना मिलकर ऑर्गेनाइजेशन को बहुत अच्छा काम करनी है इतनी मुश्किल हालात में, और जो भी इन मुश्किल हालात में लोग मुखैर लोग सपोर्ट कर सकते हैं इस तरह की ऑर्गेनाइजेशंस को, ताकि क्योंकि इनके पास बाकायदा तौर पर बहुत बड़ा मजमू होता है और बहुत रश होता है, लोग इनसे कॉन्टेक्ट कर रहे होते हैं, लोग इनसे एक्सपेक्टेशन रखते हैं कि आप इनको सपोर्ट करेंगे तो ये आके लोग जो ज़रूरतमंद है उनको सपोर्ट कर सकें, तो आपने लाजमी सपोर्ट करना है। तो बिकॉज ये जो सब्जी का ये है, ये कोई हम कोई कारोबार नहीं कर रहे, ये कोई कारोबार नहीं है, ये हेल्प है, ठीक है, हमारी साइड से एक हेल्प है, एक गिफ्ट समझिए, ताकि वो सब अपने घर में अच्छे से खाना खा सके प्रॉपर, बिकॉज ये वेजिटेबल्स आपकी डाइट का वो एक मेन जो है हिस्सा होती है। ये जो आप परचेजिंग करके सेल करते हैं उसमें आप B2B हम उसमें कहते हैं कि मतलब नो प्रॉफिट नो लॉस। नहीं, ये नो प्रॉफिट नो लॉस नहीं है, ये नो प्रॉफिट एंड लॉस कह सकते हैं, नो प्रॉफिट एंड प्लस लॉस कह सकते हैं, आपको अपना हिस्सा डाल के बिल्कुल, ये बात कम रेट पे दे रहे हैं, आप मंडी से एक तो हम कम रेट पे जाते थे, एक तो हम मंडी से कम रेट पे दे रहे हैं, फिर मंडी से यहाँ तक लाने का एक्सपेंस, फिर रास्ते में आपको पता है 100 मामलात, मंडी से सामान निकलता है तो वहाँ टूल और सारी चीजें मौजूद हैं, तो ये सारी चीजें प्लस अगर की जाए तो रेट थोड़ा सा इंक्रीज होता है, लेकिन हम कोशिश करते हैं कि जो हुकूमती लिस्ट है या तो उसके मुताबिक सेंड करें, वो जो मंडी वाले प्राइस है हुकूमती लिस्ट में या तो उसके मुताबिक सेंड कर दें या लोअर दें। क्या बात है जी, यही तो काविश है आपकी, माशाल्लाह, दिल खुश हो गया। और मैं एक दफा फिर लास्ट में क्योंकि वक्त शहर का टाइम भी हो गया और गीता को भरपूर भूख लग रही है, मैं तो बहुत शौक से सहरी करती हूं, बहुत शौक से करती हूं, समोसे पकौड़े समोसे नहीं सहरी में खाया, वो मैंने इफ्तार में खाया था, वो सहरी में भी तो खाती हैं आप, बता देना ये इनकी डाइट, इनकी जो हेल्थ का राज है। नहीं, रमजान में कोई डाइट नहीं भाई, खाओ पियो ऐश करो, एक अच्छी होस्ट होने के लिए और एक अच्छा जो है एक्ट्रेस होने के लिए ये चीजें बहुत जरूरी हैं, एनर्जी बहुत जरूरी है आपकी जिंदगी, लेकिन पूरा साल मत फॉलो कर लीजिएगा आप इसे। लेकिन ज़हर मैं एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगी, माशाल्लाह से जो मैंने अभी इन दो कपल से सीखा, अल्लाह ताला ने कहा है मैं वैसा जोड़ बनाता हूँ जैसे तुम खुद होते हो, बात कह रहे हैं माशाल्लाह। आपको ऐसे अपनी वालदा से आप इंस्पायर्ड थे, लेकिन क्या खूब आपको अल्लाह ने ज़ौजा अता की कि उनका भी वही माइंड सेट है, और जब दोनों मिल गए माशाल्लाह तो क्या कार खैर हो गया। देखने वालों से अपील है जो इस ट्रांसमिशन को देख रहे हैं, जैसे आपने कहा मुखैर हज़रात, काइंडली अपना हिस्सा डालें। नाज़रीन, इसी काविशों को आप मज़ीद देखते रहेंगे। मैं चाहूँगा इख्तिताम की तरफ जाने से पहले शुक्रगुजार हूँ समी मुख्तार साहब आपका, और शुक्रगुजार हूँ समी साहिबा आपका, शबाना वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन को किधर सपोर्ट करें। मैं चाहूँगा कबल इसके हम इख्तिताम की जानिब पढ़ें, आप दोनों की जानिब से कोई पब्लिक मैसेज आपके कल में हो जाए। मैं सिर्फ एक मैसेज देना चाहूँगी कि जो लोग हैं जो देख रहे हैं ज़ैद के प्लेटफॉर्म से, होस्ट के प्लेटफॉर्म से,
کہ وہ ہمیں سپورٹ لازمی کریں, اور آپ کو فون کر کے یا پیج پہ کچھ ضرورت نہیں ہے, آپ ڈائریکٹ ہمارے اسٹال پہ آئیے, آپ خود آئیے, آپ خود آئیے, خود دیکھیے اور پھر ہمیں وہاں سپورٹ کیجیے, خود دیکھیں اور خود آئیں اور خود فیصلہ کریں. بہت اچھی بات, بہترین بات کر دی سمیع بھائی, آپ کا بھی بہت شکریہ. میرا ایک چھوٹا سا میسج یہ ہے کہ ہمیں اس وقت بڑے مشکل دور سے گزر رہے ہیں اور ہماری قوم جو ہے اس وقت بڑی مشکلات کا سامنا کر رہی ہے. تو تمام لوگوں کو چاہیے کہ اگر وہ کسی آرگنائزیشن کو سپورٹ نہیں بھی کر سکتے, وہ اتنا زیادہ نہیں ان کی ارننگ, تو تقریباً ایک گھر کا خرچہ جو ہے ہر ایک گھر اٹھا لے تو یہ مسئلہ حل ہو جائے. انڈیویجولی آپ اپنا اپنا دیا جلا دیں, کیا بات ہے جی. اور جس طرح مار پیٹ ہو رہی ہے آج کل بچت بازاروں اور منڈی میں, کائنڈلی اس سے پرہیز کریں, ڈسپلن قائم کریں. یہ رمضان کا مہینہ ہے, اپنا اور اپنوں کا خیال, محبت کا درس دینے کا مہینہ ہے ناظرین. تو ناظرین اسی بات, اسی خیال, اسی اظہار کے ساتھ اجازت چاہیں گے کہ آپ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں گے. بہت جلدی آج افطار میں ایک بار پھر نئی کاوشوں کے ساتھ ملاقات ہوگی آپ کی. تب تک کے لیے اپنے مہربان زید اختر اور ہدایت فانی کو اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے نعمت رمضان. اللہ حافظ و نگہبان.